बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, दिस इज़ डॉक्टर नासिर करीम वंस अगेन आपके पेश खिदमत। आज मैं एक बड़े सेंसिटिव टॉपिक के साथ आपके पेश खिदमत आया हूँ। प्लीज़ आज की ये बातें सुनिए, इसको फैलाइए, इसको शेयर कीजिए, बिकॉज़ आज कुछ ऐसा एक कंसर्न है जो कि शायद पेरेंट्स के वहमो गुमान में भी ना हो, और जो इंस्टीट्यूशनल हेड्स हैं उनके वहमो गुमान में भी ना हो, और शायद बच्चों के वहमो गुमान में भी ना हो। पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त एक कल्चर चल रहा है स्कूल और कॉलेजेस का, एंड यूनिवर्सिटीज़ एज वेल, बट यूनिवर्सिटीज़ में ज़्यादा नहीं, स्कूल एंड कॉलेजेस में अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि जब एक फैकल्टी मेंबर अपने सब्जेक्ट में अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाता, या उसको फील होता है कि अगले आने वाले साल दो में there is a likelihood that I will be compromised and I will be replaced by some better option in any of the institution across Pakistan. तो वो फैकल्टी मेंबर क्या करता है, वो कोशिश करता है कि लाइक माइंडेड लोगों के साथ उसी इंस्टीट्यूशन के अंदर अमंगस्ट द अदर फैकल्टी मेंबर्स एक ग्रुप बनाने की कोशिश करता है, जिसको हमारी ज़बान में जो है प्रेशर ग्रुप कहा जाता है। एंड दिस इज़ बाय द वे अ ह्यूमन फिनोमेना, यू विल ऑब्जर्व इट across different kind of industries and obviously in education sector as well. The purpose behind making up that group is to hide himself. वो अपने आप को छुपाने की कोशिश करता है, and at the same time that particular person also encourages a debate amongst other fellow colleagues who are actually becoming a part of that group, and sometimes the same faculty members, they even don't know that they are actually now have officially become a part of a certain group. जो लाइकलीहुड होती है वो एक उनकी अपनी सोशलाइजेशन और एसोसिएशन, बातचीत, कॉमन इंटरेस्ट को शेयर करना, बट ये जो इंडिविजुअल होता है ये इन तमाम ग्रुप मेंबर्स को, फैकल्टी मेंबर्स को एक तरह से चादर उनकी आंखों पे डाल के उनको इधर से उधर मूव करने की कोशिश करता है। समहाउ जब उसको कहा जाता है दैट परफॉर्म वेल, इफ़ यू डोंट परफॉर्म वेल प्लीज़ वी कैन नॉट एंटरटेन यू फॉर लॉन्ग टर्म, तो वो फिर जो बाकी अच्छे परफॉर्म करने वाले ग्रुप मेंबर्स होते हैं उनको फ्रंट पे लेकर आता है और कहता है कि भाई आप इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के ऊपर प्रेशर नहीं डालेंगे, अदरवाइज देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी दैट यू विल आल्सो गोइंग टू लूज अस एज ऑफ योर फैकल्टी। नाउ दिस इज़ समथिंग वेरी स्ट्रेंज, और मैं बड़ा हैरान होता हूँ जब इस तरह की सिचुएशन मेरे सामने आती है, और कोई भी मेरे फेलो कोलीग्स हैं जो कि मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो है एडमिनिस्ट्रेशन में काम कर रहे हैं, और वो मेरे पास ऐसी सिचुएशन लेकर आते हैं, तो मेरा एक ही जवाब होता है, और वो जवाब ये होता है कि किक देम एंड किक देम वेरी हार्ड। रीज़न बीइंग इज दैट दे शुड नॉट बी अलाउड, दे आर नॉट अलाउड टू ब्लैकमेल एनी ऑफ द इंस्टीट्यूशन, ब्लैकमेल students by playing the innocent card. I know that such kind of people are very good at playing with words. ये तो एक हिस्सा मैंने आपको इस पूरी डिस्कशन का बताया। दूसरा, since they are very good at playing with words and they are very good at understanding the psyche of students, they became friends with students and they start playing an innocent card. और for example अगर 20-25 बच्चों की एक क्लास है, चाहे मैट्रिक की है या ओ लेवल्स की है या ए लेवल्स की है या एफ एस सी की है या एफ ए की, कोई भी इंस्टीट्यूशन है, उस क्लास में से 2-3 बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनकी उस पर्टिकुलर कैरेक्टर के साथ एक इमोशनल बॉन्डिंग होती है, और वो बॉन्डिंग बच्चे को खुद पता नहीं चल रहा होता, वो टीचर जो है अपनी एसोसिएशन उन बच्चों के साथ ऐसे एक्सपेंड करता है कि वो उनके सबकॉन्शियस को कंट्रोल करना शुरू करता है, और वो उस बॉन्डिंग को उन 2-3 बच्चों को जो थोड़ा सा वोकल होते हैं वो उस क्लास के अंदर इनकॉर्पोरेट करता है जिस क्लास के अंदर उसको रिप्लेस किया जा चुका होता है, और वो बच्चे फिर वहाँ पे ओपिनियन डेवलप करने की कोशिश करते हैं ऑफ द न्यू कमर्स, बिकॉज न्यू कमर्स आर कंप्लीटली इग्नोरेंट एंड इनोसेंट एंड दे आर नॉट अवेयर व्हाट इज गोइंग ऑन अराउंड देम, सो मच सो कि जो कर रहे होते हैं उनको खुद भी पता नहीं चल रहा होता कि उनको जो है ना फुटबॉल बना के जो है ना वो एक पोल से दूसरे पोल में जो है ना किक किया जा रहा है, दे हैव बीन एक्चुअली यूज्ड रादर अब्यूज्ड। नाउ इसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है? इसका इम्पैक्ट ये हो रहा है कि वो इंडिविजुअल जो है अपनी नेसेज एक वैल्यू क्रिएट करके, अपनी एक वैल्यू क्रिएट करने की कोशिश करके, ठीक है, वो बच्चों के दिल में भी अपनी एक इनोसेंट, एक मासूमियत का कार्ड प्ले कर रहा है। अच्छा, अब वो इंस्टीट्यूशन के खिलाफ बच्चों को भड़काता है, और वो जो उस फैकल्टी मेंबर को जो उसको रिप्लेस कर रहा है उसके खिलाफ बच्चों को भड़काता है, ग्रुपिंग करता है, ठीक है, नेसेज अपनी एक वैल्यू क्रिएट करता है, और वो इस तरह से करता है कि देखिए बच्चे ये कह रहे हैं कि ये मैं बहुत अच्छा हूँ, इस तरह है उस तरह है, बच्चे जो है ना जाते हैं मैनेजमेंट के पास, जाके उनको कहते हैं कि इसको आप वापस लेकर आएँ। प्लस एट द सेम टाइम
جو باقی ٹیچرز ہوتے ہیں ان کے ذریعے بھی جو ہے وہ پریشر ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. یاد رکھیے اگر آپ کی آرگنائزیشن میں ایسا کہیں پہ بھی کوئی کریکٹر پایا جاتا ہے تو اس کو پہچانیں. میں اسپیشلی بچوں کو کہتا ہوں, ٹھیک ہے, ٹیچرز تو they will take their salary and they will move from one organization to another organization, no problem at all. یہ کیا کرتا ہے بچوں کے ساتھ؟ یہ ان بچوں کو پھر اسی انسٹیٹیوشن سے, جس انسٹیٹیوشن سے وہ تنخواہ لے رہا ہے, اس سے وہ سیلری لے رہا ہے, اسی انسٹیٹیوشن جس انسٹیٹیوشن نے اس کو نام دیا, اس کو بنایا, جس نے اس کو سپورٹ کیا, اس کو انکریج کیا, کراؤڈ کے سامنے لے کر آیا, ایک آڈینس کے سامنے لے کر آیا, پیرنٹس کے ساتھ اس کو انٹروڈیوس کروایا, وہ اسی انسٹیٹیوشن کو پھر آف دی ریکارڈ جو ہے بدنام کرنے کی کوشش کرتا ہے, پیرنٹس کے ساتھ رابطہ کرتا ہے, پیرنٹس کے ساتھ رابطہ کرتا ہے. یہ دوسری دفعہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں, یس, پیرنٹس کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں, اینڈ دین ایڈنگ اپ a lot of lies with a very little truth, جو ہے he creates a bubble, اور اس ببل کے اندر وہ ان بچوں کی امیجنیشن کو اور ان پیرنٹس کی پرسپشن کو about the newcomer, that is faculty member, and about that institution where their children are studying for the past so many years, وہ ان کو اس سے ڈسکنیکٹ کرتا ہے, and then same kids he will going to pick up to another institution جہاں پہ پھر وہ اپنے آپ کو سیٹل ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتا ہے. He tries to bring in clients, not students, clients for the newer institution so that he should get a job security over there and job security over there. This is what has been going on across Pakistan in general and in particular in Peshawar. میں انسٹیٹیوشنس کے نام نہیں لوں گا, یہ بھی جو بھی صاحبان ہیں میں ان کے نام بھی نہیں لوں گا, بٹ یہ ایک اویئرنیس ویڈیو ہے انسٹیٹیوشنل ہیڈس کے لیے, ایڈمنسٹریٹو اسٹاف کے لیے. اف دے آر کمنگ اکراس سچ کائنڈ آف پریشر گروپس, پلیز, جیسے میں نے پہلے آپ سے کہا, کک دم اینڈ کک دم ہارڈ, بیکاز ایجوکیشن, بچوں کی سائیکالوجی کے ساتھ کھیلنا, اپنے آپ کو جو ہے ایک ہوا بنا کے پیش کرنا, پلینگ ود دی گیمکیز, آپ کی جو پریزنٹیشن ہے وہ ایسے لک الائک بنانا کہ بالکل آپ ایک بچوں کی ایج کے ہیں. سو میں تو یہ بھی جانتا ہوں کہ بعض اوقات جو ایسے کریکٹرز ہوتے ہیں وہ بچوں کو سگریٹس بھی آفر کرتے ہیں, نشہ بھی آفر کرتے ہیں, آئس بھی آفر کرتے ہیں. دیٹ مچ این ایکسٹینٹ جو ہے بچے ان کے ساتھ جو ہے ایک ان ڈیپتھ ریلیشن شپ میں چلے جاتے ہیں. اور بعض اوقات جو ہے اللہ معاف کرے, پاکستان کے اندر کچھ ایسے کیسز بھی ہوئے ہیں کہ اسی قسم کے جو کریکٹرز ہیں وہ فیمیل ٹیچرز کو اور فیمیل اسٹوڈنٹس کو ایبیوز بھی کر رہے ہوتے ہیں, ہیراس بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو اٹس بیٹر دیٹ ایک ایکشن لے لیا جائے ان تمام کے تمام لوگوں کے خلاف, اور ان کو جو ہے مکمل طور پہ ان کا سوشل بائیکاٹ کیا جائے. مے بی سم انسٹیٹیوشن میں فیس کے کچھ ایسے ٹیچرز ہیں کہ جن کا جو ہے تعلق ایک ادارے سے 10 سالوں کا ہے, 20 سالوں کا ہے, تو ان سے ڈسکنیکٹ کرنا شاید ایک انسٹیٹیوشن کے لیے بھی ایک ایموشنل ٹراما ہوتا ہے. بٹ ریممبر, یاد رکھیے, جب ایک بچہ آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کسی بھی نیشن کا, کسی بھی فیملی کا فیوچر ڈیسائیڈ کر رہے ہیں, اور اگر آپ اس فیملی یا اس نیشن یا اس سراؤنڈنگ کا جو فیوچر ہے بچے کی شکل میں جو آپ کے پاس ہے, آپ اس کو کمپرومائز کرتے ہیں بیکاز آف دا ریزن کہ دیٹ فیکلٹی ممبر اور دیٹ انڈیویجول از بین دیئر ود یو فار دی پاسٹ 15-20 ایئرس, کہ لوگ کیا کہیں گے کہ جو ہے ہم نے ان کے ساتھ ایسے کر دیا, ان کو ہم نے خدا حافظ کہہ دیا, یا ان کو ہم نے کک آؤٹ کر دیا. تو پلیز خدا ایسا نہ سوچیں. پاسٹ از پاسٹ, بائی گون از بائی گون, جو گزر گیا وہ گزر گیا, آگے کا سوچیں اور اچھے لوگوں کو اپنے ساتھ رکھیں. آپ کی جو کرنٹ فیکلٹی ہے جس میں اچھے لوگ آپ کے پاس موجود ہیں, جن کے دل میں خدا کا خوف ہے, ڈرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, رات کو ان کو نیند نہیں آتی جب تک جو ہے نا رو کے گڑ گڑا کے وہ اپنے بچے یا اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے دعائیں نہ کریں, ایسے لوگوں کو اپنے ساتھ رکھیں. جو ایکسپرٹ ہیں, جن کا رزلٹ اپنے منہ سے بولتا ہے, ان کو بولنا نہیں پڑتا, ان کو دکھانا نہیں پڑتا, جن کے بارے میں خود لوگ آتے ہیں پوچھتے ہیں کہ بھائی ہم نے اس ٹیچر سے پڑھنا ہے, نہ کہ ایسے لوگ جو کہ بیسیکلی گیمکس کرتے ہیں, مارکیٹنگ کرتے ہیں اور نیگیٹو قسم کی جو ہے نا باتیں پھیلاتے ہیں دوسروں کے بارے میں, اور بچوں کی آنکھوں کے اوپر اور پیرنٹس کے اوپر جو ہے نا ایک پردہ ڈال کے ایک آرٹیفیشل ببل کریٹ کر کے اپنا پرسنل انٹرسٹ جو ہے نا وہ سرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آج کی ویڈیو ایک ایسے پیرنٹ کے بہاف پہ جو بہت روٹھا ہوا تھا ایک سرٹن سسٹم سے, اس نے بہت گلے شکوے کیے, ایسے 2-3 کریکٹرز اس کے بچے کی اکیڈیمک لائف کے اندر آئے. تو میں نے سوچا کہ میں اپنا ایک حق ادا کروں اپنے بچوں کا, اپنے پیرنٹس کا, اور اپنے تمام فیلو انسٹیٹیوشنز کا, اپنے تمام فیلو کولیگز کا جو کہ انسٹیٹیوشنز کو ایڈمنسٹریٹیولی اس وقت رن کر رہے ہیں, اینڈ دے آر کمنگ اکراس سچ کائنڈ آف پریشر گروپس. سو پلیز میری یہ ویڈیو بچوں کے ساتھ شیئر کریں, میری یہ ویڈیو پیرنٹس کے ساتھ شیئر کریں, آؤٹ ریچ کریں. دس از ناٹ ایٹ آل اے پروموشنل ویڈیو آف سیڈس اور ڈاکٹر ناصر کریم. It is basically for the protection of your child,
کہ جو اکیڈیمک ہیراسمنٹ ہو رہی ہے یا جو ایک اکیڈیمک یہاں پہ بلیک میلنگ ہو رہی ہے انسٹیٹیوشنس کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اکیڈیمکس کے ساتھ، پیرنٹس کے ساتھ، اس کی مکمل روک تھام کی جائے اور اس کو جو ہے یا اس کا جو ہے بائیکاٹ کیا جائے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ کا ڈر اور خوف اپنے سینوں میں ہمیشہ گرم رکھیں، تابندہ رہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔